तकवीन 43वां बाब। याकूब के बेटों का दूसरा सफर। और जमीन पर बड़ा सख्त काल था, और जब वो गल्ला जो वो मिस्र से लाए थे खा चुके, तो उनके बाप ने उनसे कहा कि फिर जाओ और हमारे लिए थोड़ा गल्ला खरीद के लाओ। तब यहूदा ने उसे कहा कि उस मर्द ने ताकीद से हमें कहा था कि तुम बगैर उसके कि तुम्हारा भाई तुम्हारे साथ हो, मेरा मुंह ना देखोगे। इसलिए अगर तू हमारा भाई हमारे साथ भेजता है तो हम जाएंगे और तेरे लिए गल्ला खरीद कर लाएंगे, और अगर तू ना भेजे तो हम नहीं जाएंगे, क्योंकि उस मर्द ने हमसे कहा कि जब तक तुम्हारा भाई तुम्हारे साथ ना हो तुम मेरा मुंह ना देखोगे। तब इस्राएल ने कहा कि तुमने मुझसे ये बदी क्यों की कि उस मर्द से कहा कि हमारा एक और भाई है। वो बोले कि उस मर्द ने हमारा और हमारे घराने का हाल पूछा कि क्या तुम्हारा बाप अब तक जिंदा है? क्या तुम्हारा कोई और भाई है? तो हमने उसकी बात के मुआफिक उसे बताया। हम क्या जानते थे कि वो हमें कहेगा कि अपने भाई को ले आओ। तब यहूदा ने अपने बाप इस्राएल से कहा कि लड़के को मेरे साथ भेज कि हम उठें और जाएं, ताकि हम और तू और हमारे सब बच्चे जिंदा रहें और मर ना जाएं। और मैं उसका जामन हूं, तू मेरे हाथ से उसे तलब करना। अगर मैं उसे तेरे पास ना लाऊं और तेरे सामने ना बिठाऊं, तो मैं हमेशा तक तेरा गुनाहगार हूँगा, क्योंकि अगर हम देर ना करते तो अब तक दोबारा वापस आ गए होते। तब उनके बाप इस्राएल ने उन्हें कहा कि अगर ये ऐसा ही है तो यूं करो कि इस मुल्क के उम्दा मेवों में से अपने बोरों में रख लो और उस मर्द के लिए हदिया ले जाओ। कुछ रोगने बलसान, कुछ शहद, कुछ नकद और धूना और पिस्ता और बादाम, और दुगनी नकदी अपने साथ लो। और वो नकदी जो तुम्हारे बोरों के मुंह में रखी हुई आई अपने साथ ले जाओ, शायद कि ये गलती से हुआ हो। अपने भाई को भी लो। उठो और फिर उस मर्द के पास जाओ, और खुदाए कादिर उस मर्द को तुम पर मेहरबान करे, ताकि वो तुम्हारे दूसरे भाई और बिन्यामीन को छोड़ दे। अगर मैं बेटों से महरूम रहूं तो रहूं। तब उन्होंने वो हदिया लिया और दुगनी नकदी अपने साथ ली, और बिन्यामीन को भी साथ लिया, और उठे और मिस्र को उतरे और यूसुफ के आगे जाकर खड़े हुए। जब यूसुफ ने बिन्यामीन को उनके साथ देखा तो उसने अपने घर के दारोगे से कहा कि इन मर्दों को घर में ले जा और कुछ ज़बह करके खाना तैयार कर, क्योंकि ये मर्द दोपहर को मेरे साथ खाना खाएंगे।
اس نے جیسا یوسف نے فرمایا تھا کیا اور انہیں یوسف کے گھر میں لایا۔ تب وہ ڈرے کہ یوسف کے گھر میں لائے گئے، اور انہوں نے کہا کہ نقدی کے سبب سے جو ہمارے بوروں میں گئی ہم یہاں لائے گئے ہیں، تاکہ وہ ہمارے لیے ایک بہانہ ڈھونڈے اور ہم پر سختی کرے اور ہمیں پکڑے اور غلام بنائے اور ہمارے گدھوں کو چھین لے۔ تب وہ گھر کے داروغے کے پاس آئے اور گھر کے دروازے پر اس سے کہنے لگے، جناب، براہ کرم ہماری بات سنیں۔ پہلی مرتبہ جب ہم غلہ خریدنے آئے تھے تو یوں ہوا کہ جب ہم نے منزل پر اتر کے اپنے بوروں کو کھولا تو دیکھا کہ ہر ایک کی نقدی اس کے بورے کے منہ میں ہے۔ ہماری نقدی پوری تھی، لہذا ہم اسے واپس لائے۔ نیز ہم اور نقدی بھی غلہ خریدنے کو لائے ہیں، اور ہم نہیں جانتے کہ ہماری نقدی کس نے ہمارے بوروں میں رکھ دی۔ اس نے کہا، تمہاری سلامتی ہو، نہ ڈرو، تمہارے خدا اور تمہارے باپ کے خدا نے تمہارے بوروں میں تمہیں خزانہ دیا، تمہاری نقدی مجھے مل چکی۔ پھر وہ شمون کو ان کے پاس نکال لایا، اور اس نے ان مردوں کو یوسف کے گھر میں لا کر پانی دیا، اور انہوں نے پاؤں دھوئے، اور اس نے ان کے گدھوں کو چارہ ڈالا۔ پھر انہوں نے یوسف کے لیے، جسے دوپہر کو آنا تھا، ہدیہ تیار کیا، کیونکہ انہوں نے سنا کہ وہ وہیں کھانا کھائے گا۔ اور جب یوسف گھر میں آیا تو وہ ہدیہ جو ان کے پاس تھا وہ اندر لائے اور زمین تک اس کے آگے جھکے۔ اس نے ان کی خیر و عافیت پوچھی اور کہا کہ کیا تمہارا بوڑھا باپ جس کا ذکر تم نے کیا تھا اچھی طرح سے ہے؟ کیا وہ اب تک زندہ ہے؟ انہوں نے جواب میں کہا کہ تیرا خادم ہمارا باپ خیریت سے ہے اور ہنوز زندہ ہے۔ پھر وہ جھک کر اس کا آداب بجا لائے، اور اس نے اپنی آنکھ اٹھائی اور اپنے بھائی بنیامین اپنی ماں کے بیٹے کو دیکھا اور کہا کہ تمہارا سب سے چھوٹا بھائی جس کا ذکر تم نے مجھ سے کیا یہی ہے، اور کہا، اے میرے فرزند، خدا تجھ پر مہربانی کرے۔ تب یوسف نے جلدی کی، کیونکہ اس کا دل اپنے بھائی کے لیے بھر آیا، اور اس نے چاہا کہ روئے، اور وہ کمرے میں گیا اور رویا۔ تب اس نے منہ دھویا اور باہر نکلا اور اپنے آپ کو ضبط کیا اور کہا کہ کھانا لاؤ، اور وہ اس کے لیے اور ان کے لیے اور مصریوں کے لیے جو اس کے مہمان تھے الگ الگ کھانا لائے، کیونکہ مصر کے لوگ عبرانیوں کے ساتھ کھانا نہیں کھاتے۔ مصری اسے مکروہ جانتے ہیں، اور وہ اس کے سامنے اپنے اپنے رتبے کے موافق بٹھائے گئے۔ تب وہ تعجب سے ایک دوسرے کو دیکھنے لگے، اور اس نے اپنے آگے سے کعبیں انہیں دیے۔ لیکن بنیامین کا حصہ 5 گنا تھا، اور انہوں نے اس کے ساتھ پیا اور خوش ہوئے۔